सियालकोट पाकिस्तान के अहम सनती शहरों में से एक है। इसकी तारीख बहुत पुरानी है। सियालकोट की बुनियाद राजा सल ने रखी थी और बाद में इसे राजा सल यू वाहान ने दोबारा तमीर किया। इसने शहर में एक किला भी तमीर करवाया। इस तरह इस शहर को सियालकोट का नाम दिया गया, जिसका मतलब स्याह का किला। आज़ादी के बाद सियालकोट की मुस्लिम आबादी ने मुस्लिम लीग और मोहम्मद अली जिन्ना की हमायत की और बहुत से मुसलमान हिंदुस्तान से हिजरत करके महल्ले वकू की वजह से 1965 और 1971 की जंगों से मुतासर हुए। ये हिंदुस्तान की सरहद के करीब वाक़ है। सियालकोट बहुत सी अशिया की तैयारी और बरामद के लिए जाना जाता है, जैसे कि आलात जराही यानी जिसे हम सर्जिकल कहते हैं, आलात मूसीकी, खेलों के सामान, चमड़े का सामान, टेक्सटाइल का सामान वगैरह। सियालकोट पाकिस्तान के लिए ज़र मुबादला कमाने का दूसरा बड़ा ज़रिया है, क्योंकि इसकी बरामदात और बैरून मुल्क अफरादी कुव्वत की तरसीलात हैं। सियालकोट सूबा पंजाब में दरियाए चनाब के करीब वाक़ है। सियालकोट का शुमाली हिस्सा बहुत ज़रख़ेज़ है, जबकि जनूबी हिस्सा कम ज़रख़ेज़ है। ये दोनों फ़नून दरियाए चनाब से सैराब होते हैं। सियालकोट की अहम फसलें गंदम, जौ, मकई, बाजरा और गन्ना है। सियालकोट सकाफत से मालामाल शहर है। सियालकोट के लोग मुख्तलिफ पस मंज़र से ताल्लुक़ रखते हैं। सियालकोट में मुख्तलिफ ज़ातों के लोग रहते हैं। इनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ ज़ातों से है, जैसे कि गुज्जर, जट, आड़ाई, कश्मीरी, मुग़ल और दीगर। सियालकोट की सकाफत पंजाबी सकाफत की नुमाइंदगी करती है और इसके असरात सियालकोट में ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में देखे जा सकते हैं। सियालकोट की सकाफत के मुख्तलिफ अनासर दर्ज झैल हैं। सबसे पहले बात करते हैं खानों की। सियालकोट में मुख्तलिफ पंजाबी पकवान मशहूर हैं। सियालकोट के मशहूर पकवानों में तंदूरी चिकन, भुना गोश्त, निहारी चिकन और बीफ बिरयानी, कीमा नान, सरसों का साग वगैरह है। मशहूर मीठे पकवानों में फिन्नी, जलेबी और शीर खुरमा शामिल है। इसके अलावा बहुत से और मशहूर मीठे पकवान जैसे कि रसमलाई, खीर और दूसरे जो लवाज़मात वो शामिल हैं। दूसरे नंबर पे बात करते हैं ज़ुबान की। सियालकोट में बड़े पैमाने में पंजाबी बोली जाती है। इसे 95% लोग बोलते हैं। पंजाबी बोलियां शहर में बोली जाती हैं। माझी अक्सरियत से डोगरी दरहाब ज़िला जम्मू और नारोवालों के लोग बोलते हैं। सियालकोट में उर्दू, अंग्रेज़ी और पश्तो जैसी ज़ुबानें भी बोली जाती हैं। अब बात करते हैं कपड़ों की। सियालकोट के रवायती लिबास धोती, कुर्ता और खुस्सा हैं, लेकिन अब शलवार कमीज़, पतलून और कमीज़ भी सियालकोट के शहरी पहनते हैं। शादियों की बात करें, शादी की तकरीब में मेहंदी, बारात, वलीमा शामिल हैं। ये तकरीब पंजाब के दूसरे शहरों की शादियों से मुशाबहत रखती हैं। बारात से पहले मेहंदी लगाई जाती है, जिसमें लड़कियां रंगीन लिबास पहनती हैं और मेहंदी के गानों में अपना नुमाया लिबास पहनती हैं। वलीमे के बाद एक रस्म अदा की जाती है, जिसमें दुल्हन शादी के बाद पहली बार अपने घर आती है। इस रस्म को मकलावा कहते हैं। ये तमाम अफ़ाल सियालकोट की रवायत की नुमाइंदगी करते हैं। शायरी की बात की जाए, इस इलाके की शायरी में पंजाबी सकाफत का गलबा है। इस इलाके की शायरी में पंजाबी सकाफत साफ ज़ाहिर होती है। इस शहर में बाबा फरीद, बुल्ले शाह, शाह हुसैन और वारिस शाह जैसे कई शायरों का हवाला दिया गया है और इस इलाके की पंजाबी शायरी का दूसरी जो ज़बानें हैं उनमें तर्जुमा हो चुका है। सियालकोट में अपनी पूरी तारीख में बहुत मशहूर शायर पैदा किए हैं। ये दुनिया के सबसे बड़े शायर अल्लामा इकबाल का घर है। इसके अलावा फैज़ अहमद फैज़,
محمد ظفر اللہ خان اور عسکر سودائی جیسے عظیم شاعر اور ادیب سیالکوٹ سے تعلق رکھتے ہیں۔ تاریخی مقامات کی بات کی جائے، سیالکوٹ میں بہت سے تاریخی مقامات ہیں جو اس کی ثقافت کی نمائندگی کرتے ہیں۔ یہ پنجابی ثقافت کا بہت بڑا مرکز ہے۔ سیالکوٹ چند اہم ثقافتوں سے مالا مال ہے۔ یہاں امام علی الحق رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے۔ سیالکوٹ کی جو قلعہ ہے، سیالکوٹ کی باقیات جو موجود ہیں وہ ایک اہم حصہ مانا جاتا ہے۔ پیر مرادیہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر بھی سیالکوٹ کے قلعے میں ہے۔ علامہ اقبال کی جائے بداشت کو میوزیم میں تبدیل کر دیا گیا ہے، جس میں ان کے ذاتی سامان کے علاوہ لائبریری بھی موجود ہے جس میں مختلف قسم کی کتابیں ہیں۔ صنعتوں کی بات کی جائے تو سیالکوٹ میں سرجیکل کا سامان، کھیلوں کا سامان اور چمڑے کی جو صنعتیں ہیں وہ سر فہرست ہیں۔ سیالکوٹ میں جو سرجیکل کا سامان ہے وہ مختلف آلات کی تیاری کر کے اس کو برآمد یعنی کہ ایکسپورٹ کیا جاتا ہے۔ سیالکوٹ میں جو کھیلوں کے سامان کے حوالے سے بات کی جائے تو سر فہرست اس کا جو ہینڈ سلائی فٹ بال ہے وہ اپنی بہترین کوالٹی کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے، جیسا کہ ہم نے فیفا ورلڈ کپ میں بھی دیکھا جو کہ قطر میں منعقد ہوا۔ چمڑے کے سامان کے حوالے سے بات کی جائے تو سیالکوٹ کی بہترین معیار کے چمڑے کی جیکٹس اور ہینڈ وغیرہ تیار کر کے اس کو برآمد کیا جاتا ہے، جو کہ اپنی مثال میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے۔ سیالکوٹ میں ٹرانسپورٹیشن یعنی نقل و حمل کی بات کی جائے تو سیالکوٹ ایک بلو واٹ ہائی ویز، ایک ڈیول کیریج وے سیالکوٹ کو قریبی شہر وزیر آباد سے جوڑتا ہے۔ نیشنل ہائی وے کے ذریعے پورے پاکستان میں آگے کے کنیکشن کے ساتھ، جبکہ ایک اور ڈیول کیریج وے سیالکوٹ کو ڈسکا اور آگے گجرانوالہ اور لاہور سے جوڑتا ہے۔ سیالکوٹ اور لاہور میں وہ موٹر وے کے ذریعے بھی ایک راستہ بنا ہے جو دونوں شہروں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑتے ہیں۔ ریلویز کی بات کی جائے، سیالکوٹ جنکشن ریلوے اسٹیشن شہر کا مرکزی ریلوے اسٹیشن ہے، تو اس کی خدمت پاکستان ریلوے کی وزیر آباد نارووال برانچ لائن کرتی ہے۔ علامہ اقبال ایکسپریس روزانہ سیالکوٹ سے کراچی براستہ لاہور سفر کرتی ہے اور پھر واپس سیالکوٹ آ جاتی ہے۔ سیالکوٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ۔ سیالکوٹ بین الاقوامی ہوائی اڈہ سنبریال کے قریب شہر کے مرکز سے تقریباً 20 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہ 2007 میں سیالکوٹ کی تاجر برادری کے تعاون سے 4 ارب روپے کے خرچہ لگا کے قائم کیا گیا تھا۔ یہ پاکستان کا واحد نجی ملکیتی ہوائی اڈہ ہے اور پورے پاکستان میں پروازیں فراہم کرتا ہے۔ بحرین، عمان، سعودی عرب، قطر، متحدہ عرب امارات، برطانیہ اور اسپین کے لیے بھی براہ راست پروازیں فراہم کرتا ہے۔ 1966 میں حکومت پاکستان نے 1965 کی پاک بھارت جنگ کے دوران دشمن کے خلاف شدید مظاہرہ اور مزاحمت
کرنے پر سیالکوٹ بشمول لاہور اور سرگودا کو حلال استقلال سے نوازا، کیونکہ یہ شہر بھارتیوں کا نشانہ تھے۔ ہر سال یوم دفاع یعنی 6 ستمبر کے موقع پر یہ پرچم ان شہروں میں اپنے عوام کے عزم، ہمت اور استقامت کے اعتراف میں لہرایا جاتا ہے۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سیالکوٹ میں شہری انتظامیہ اور شہر کے کاروباریوں کے درمیان ایک نتیجہ خیز رشتہ ہے جو نو آبادیاتی دور سے تعلق رکھتا ہے۔ سیالکوٹ کے بنیادی ڈھانچے کی ادائیگی صنعت پر مقامی ٹیکسوں سے کی جاتی تھی، اور یہ شہر برطانوی ذات میں ان چند لوگوں میں سے ایک تھا جہاں اپنی الیکٹرک یوٹیلیٹی کمپنی تھی۔ جدید سیالکوٹ کی تاجر برادری نے بنیادی ڈھانچے کی ترقی کی ذمہ داری اس وقت سنبھال لی ہے جب شہری انتظامیہ درخواست کردہ خدمات فراہم کرنے سے قاصر ہے۔ شہر کی چیمبر آف کامرس نے ڈرائی پورٹ آف سیالکوٹ قائم کی، جو کہ 1985 میں ملک کی پہلی ڈرائی پورٹ تھی، تاکہ تیز تر کسٹم سروسز کی پیشکش کے ذریعے ٹرانزٹ اوقات کو کم کیا جائے۔ چیمبر آف کامرس کے ممبران نے اس شہر کی سڑکوں کو دوبارہ سر فہرست کرنے میں مدد کے لیے ادا شدہ فیس کی اجازت دی ہے۔